بات کرتے ہیں دھابے جی سے، جہاں ایک روزہ فری ڈینٹل میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق بحران میڈیکل اینڈ ٹراما کلینک غریب آباد مارکیٹ دھابے جی میں ایک روزہ فری ڈینٹل میڈیکل کیمپ لگایا گیا، جس میں دانتوں سمیت ملک کے مختلف امراض کے اسپیشلسٹ، داؤ یونیورسٹی ہاسپٹل کراچی کے سرجن ڈاکٹر خبیب احمد شیخ اور سول ہاسپٹل ٹھٹھا کے ڈینٹل اسپیشلسٹ ڈاکٹر شیام کمار نے خواتین اور بچوں سمیت سینکڑوں مریضوں کا معائنہ کیا اور انہیں مفت ادویات فراہم کی۔ اس موقع پر ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ گٹکا، ماوا سمیت دیگر مضر صحت اشیاء اور منشیات کے استعمال کی وجہ سے لوگ منہ کے خطرناک موذی مرض اور کینسر کا شکار ہو رہے ہیں۔ انہوں نے مریضوں کو یومیہ کی بنیاد پر دانتوں کی صفائی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر ٹھٹھا کے معروف آرتھوپیڈک سرجن ڈاکٹر طاہر احمد شیخ بھی موجود تھے۔